सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। ये हजूर पर नूर शाह यौमुन नशूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहां जाना कोई पहली मर्तबा नहीं था। कन खोल के सुन लो सारे हजरात उलमाए किराम की बारगाहों में भी अर्ज है। हुण तक तुम यही सुनते आए हो करमा ले भाई हजूर महराज की रात को गए पहली बार थोड़ी गए। हजूर का जाना आना जाना आना जाना परवरदिगार आलम भी अपनी शान के मुताबिक मदीने में आया। बहुत उसमें परेशान क्यों हो गए? शाह जी अल्लाह भी आया अपनी शान के मुताबिक आया। सुनने तिरमिज़ी में रवायत है जी के बला 10 सहाबा ने रवायत की है जी इस हदीस से। हजूर फरमाते हैं फजर की नमाज में हजूर को हो गई देर। हजूर ताखीर से आए, सूरज निकल रहा था, करीब था कि निकल आए। हजूर आकर मुसल्ले पर खड़े हुए नमाज पढ़ी, सलाम फेरा, सहाबा को पूछा पूछो मेरे को लेट क्यों आया हूं। सहाबाए किराम ने हाथ जोड़कर अर्ज की साडे मां प्यो तुहाड़ियां कदमां ते कुर्बान तुसां लेट क्यों आए हो? फरमाया आतानी रब्बी फी अक्सन सूरा, आज अल्लाह अपनी शान के मुताबिक मुतजल्ला हुआ था मेरे पास और मेरे रब ने अपना दस्ते अक़दसो अतहर मेरे कंधों के ऊपर रख दिया था। कहो ना सुभान अल्लाह। पर एक गल सुफियां दी, एक गल के दिए उच्चा बोलो फिर बोलो। तभी तो किसी ने कहा ना कि समरलाई नबी की जुस्तजू है, मोहम्मद चार सू है। एक खुदा की जुस्तजू वालों से कह दो लिबासे मुस्तफा में हूँ बहू है। वदतुल वजूदी दियां गल्लां मैं करदा पिया तो बड़े औखियां जियां गल्लां ने मेरे कलेजे के टुकड़ों। तो फिर हजूर वहां गए काहे को? जन्नत देखने, कलम देखने? नहीं नहीं नहीं, अर्श हजूर का पहले देखा बाला है, पहले देखा बाला है। अगर देखा बाला ना होता तो आला हजरत कभी भी ये ना फरमाते कि थके थे रूहुल अमी के बाजू, छुटा वो दामन कहाँ वो पहलू, रकाब छूटी उम्मीद टूटी, निगाहे हसरत के वलवले थे, सुना ये इतने में अर्शे हक ने, ले मुबारक हूं ताज वाले वही कदम खैर से फिर आए जो पहले इज्जो शरफ तेरे थे। ना सारे बेली सारे रल के मैनू दसो भाई मैं अगर ये आखा भाई मैं थोड़े बच्चों को बंदा उठ के ऐलान करे भाई ये वही मौलाना है जो अगले साल आए थे, इसका मतलब क्या होगा? उच्चा बोलो, सारे रल के बोलो, यही मतलब होएगा। तो जे मैं पहली बार आवागा तो हजरत सकती साहब फरमाएंगे लोगों आपकी इस सरजमी पर एक ऐसा बंदा हमने बुलाया है जो पहली मर्तबा सरजमीने कसूर पर आ रहा है। अर्श को आवाज आई मुबारक हो, वही कदम आ रहे हैं तुझ पर जो हमेशा तेरी शराफत बढ़ाते हैं। क्या आला हजरत के शेर का माना यही नहीं है? वही कदम खैर से फिर आए जो पहले इज्जो शरफ तेरे थे। ये सुन के बेखुद पुकार उठा, चूंकि वाबी नहीं है ना वो, ये सुन के बेखुद पुकार उठा निसार जाऊं कहां है आका। ये सुन के अर्श, ये सुन के बेखुद पुकार उठा निसार जाऊं कहां है आका। फिर उनके फिर उनके तलबों का पांव घोसा, ये मेरी आंखों के दिन फिरे थे। अल्लाह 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 अल्लाह। अगला मिसरा भी सुनने दे लायक है। फरमाया फिर उनके तलबों का पांव घोसा तो वाला फरमाते झुका था
جھکا تھا مجرے کو عرش اعلیٰ، تو گرے تھے سجدے میں بزم بالا۔ اوے حضور دے سجدے نو، او بیلیا حضور نو جھکا تھا مجرے کو عرش اعلیٰ، گرے تھے سجدے میں بزم بالا۔ یہ آنکھیں قدموں سے مل رہا تھا، وہ گرد قربان ہو رہے تھے۔ پر مقصد عرش پر بلانا ہی نہیں ہے نا، مقصد سے اگلا ہے، سنی جاؤ۔ عرش ابھی حضور کے قدموں کے چمے لے رہا تھا، بلکہ رب کعبہ کی قسم ہے۔ حضرت محقق علی الاطلاق شاہ عبدالحق محدث دہلوی آپ فرماتے ہیں جدوں حضور عرش تو ہے ٹرن لگے نا، عرش نے حضور دا دامن پھڑ لیا۔ عرش نے حضور دا کے پھڑ لیا، اور دامن پھڑ لیا، اور دامن پکڑ کے حضور نے پلٹ کے پیچھے دیکھ کر کہا کیا بات ہے؟ عرض کی سونیا تیری تلی کا فیض لے لیا ہے، تیری آنکھوں کا فیض لینا چاہتا ہوں۔ زوردار کو سبحان اللہ۔ پھر ابھی یہ چوما جاری تھا عرش کا، حضور کی تلیوں کے سے جاری تھے، اتنے میں یہی سما تھا کہ پے کے رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت تمہاری خاطر کشادہ ہیں جو کلیم پر بند راستے تھے۔ تو حضور فرمانے جدوں میں آگے ودیا تھا کہ کوئی شے نہیں، توجہ آواز آئی، بڑے محمد قریب ہو احمد، قریب آ سرور ممجد۔ حضور فرماتے ہیں کہ آواز آ رہی تھی کہ اے حبیب آگے آؤ، آگے آؤ۔ اب کان کھول کے سننا اول بندے سے آخر تک۔ حضور فرماتے ہیں میں متحیر ہو گیا، دو سبب تھے میرے حیران ہونے کے۔ ایک آواز جس لہجے میں تھی وہ لہجہ صدیق اکبر کا تھا، آواز جس لہجے میں تھی وہ لہجہ صدیق اکبر کا تھا، ابو بکر کا۔ اور دوسری یہ کہ نظر کوئی نہیں آ رہا تھا آواز والا، تو میں رکا، میں متحیر ہوا، تو میں حیران ہوا کہ صدیق مجھ سے پہلے یہاں آیا ہے۔ فرمایا ابھی ایک لمحے کے لیے حیرت طاری ہوئی کہ میرے رب کی آواز آئی کہ یا محمد ان ربک یصلی۔ حبیب آپ حیران اور پریشان نہ ہو، وہیں کھڑے رہیں، آپ کا رب درود بھیجتا ہوا خود آپ کے قریب آ رہا ہے۔ اور سنیو ہاتھ چک کے آنکھوں سبحان اللہ۔ میرے کلیجے کے ٹکڑوں پھر حضور فرماتے ہیں، یہ اعلیٰ حضرت ترجمہ کر رہے ہیں، بڑا ہے محمد قریب ہو احمد، قریب آ سرور ممجد، نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی، یہ کیا سما تھا، یہ کیا مزے تھے۔ اور پھر اللہ اکبر، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تبارک اللہ ہے شان تیری، تجھی کو زیبا ہے بے نیازی، کہیں تو جوش لن ترانی، کہیں تقاضے وصال کے تھے۔ پھر رب تعالیٰ سے ملاقات ہوئی، اور یہ ملاقات پھر میں کہنے لگا وہ ایک راز ہے، اگر شریعت مجھے اجازت دے، یہ حضرات قبلہ جتنے بھی تشریف فرمائیں ان کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، اگر شریعت مطالعہ کی قیودات نہ ہوتی تو ایک لمحے سے پہلے میں آپ پر راز کھول دیتا۔ یہ ایک راز ہے، راز جن کو اس کی سمجھ آئی ہے وہ صرف اتنا کہہ کر چپ ہو گئے۔ غسط لجت المعارف، غسط لجت المعارف لے وقوف طالباً علی عین حقیقت المحمدیہ فاذا بینی و بینہا حجب فلو دنوت من الحجاب الاول لخترقت کما تخترق شعرۃ اذا القیت فی النار۔ یہ اسرار ہیں، مقدی مقامہ حضور فرماتے ہیں میرے رب میرے 90,000 گلوں کی تھیاں تے انج چٹ بھی نہ لگی، تو میرے رب نے مجھے فرمایا 30,000 گلوں عام نو آپ دسو عوام نو، تے 30,000 گلوں خواص نو،
تے 30,000 میرے محبوبہ گلاں کرنیاں نہیں، یہ تیرے تے میرے وچ راز ہے، یہ معراج ساری راز ہے۔ حضور فرماتے ہیں مجھے میرے رب کی قسم 750 مرتبہ میرے رب نے مجھ سے فرمایا مانگ محبوبہ کیا مانگ رہے ہیں، میں نے ایک ہی بات کی کہ میری امت کی مغفرت فرما دے، میرے رب نے مجھے فرمایا جا محبوبہ مغفرت ہم کر دیتے ہیں لیکن ایک معاملہ ہوگا پھر مغفرت ہوگی۔ میں نے کہا وہ معاملہ کیا ہے؟ میرے رب نے فرمایا محبوبہ قیامت کے دن تو ان کے آگے آگے چلتا ہوا میدان محشر میں لے آنا، پھر سجدہ کرنا، میں تجھے اٹھاؤں گا، پھر کہوں گا کہ